شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. شرح حديث جبريل ہمارے ساتھ ہے. تو توحید اور رسالت کے بعد نماز کے تعلق سے ہم باتیں سن رہے تھے, تو آج ہمارے ساتھ ان آداب کے تعلق سے باتیں ہیں جن کا لحاظ کرنا نماز میں بہت ضروری ہوتا ہے, انتہائی ضروری ہے. تو مثلا اس بات کی اہمیت کا تقاضا یہ ہے کہ نماز کی ادائیگی میں ان تمام باتوں کا خیال رکھا جائے جن کی شریعت میں تاکید آئی ہے. جیسے بتایا گیا کہ نماز کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ادا کیا جائے, مطلب اوقات کی پابندی کی جائے, با جماعت ادا کیا جائے اور خشوع خضوع کے ساتھ نماز ادا کیا جائے. جہاں تک نماز کی ادائیگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے مبارک کے امتثال اور اتباع کا تعلق ہے, تو قرآن مجید کی آیت ہمارے ساتھ ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين, فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. اس کا ترجمہ یہ ہے, حفاظت کرو نماز کی, خاص کر عصر کی نماز کی, اور فرما برداری کرتے ہوئے اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ. اگر تم پر خوف کی کیفیت طاری ہو تو نماز پڑھو چلتے ہوئے یا سوار, پھر جب تم امن میں آ جاؤ تو ذکر کرو اللہ کا, یعنی نماز پڑھو جس طرح اس نے تمہیں سکھا دیا ہے, وہ جو تم نہیں جانتے تھے. کس نے سکھایا ہے؟ نماز ویسے پڑھو جیسے اس نے تمہیں سکھا دیا ہے جو تم نہیں جانتے تھے. یہ آیت کریمہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ نماز اپنی منمانے طریقے سے پڑھنے والی چیز نہیں ہے. نماز کیسے پڑھیں گے؟ جیسے اللہ نے سکھایا ہے. اللہ تعالیٰ نے نماز کیسے سکھایا؟ قرآن میں نماز پڑھنا کہاں ہے؟ آپ کو کوئی آیت پتہ ہے قرآن میں کوئی آیت ہو جس میں نماز پڑھنے کا طریقہ؟ الاذان والے کہیں آیت پتہ ہے قرآن میں کہ نماز کیسے پڑھی جائے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا نماز ویسے پڑھو جیسے اس نے تمہیں سکھایا ہے. اللہ تعالیٰ نے طریقہ نماز کی تعلیم اپنے پیغمبر کے احادیث کے ذریعے دی ہے. اپنے پیغمبر کے احادیث کے ذریعے نماز کیسا پڑھنا بتلایا ہے. تو گویا یہ آیت کریمہ جس طرح ادائیگی نماز میں طریقہ رسول کی پیروی کے وجوب کی دلیل ہے, اسی طرح اس بات کی بھی نشاندہی کر رہی ہے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی وحی الہی ہے. سمجھ میں آگئی بات؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی وحی الہی ہے, ورنہ پورے قرآن میں
نماز پڑھنے کے طریقے بتانے والی کوئی آیت نہیں، کوئی آیت نہیں ہے. اللہ نے ضرور نماز پڑھنے کا طریقہ بتلایا ہے، لیکن نبی کے زبانی بتلایا ہے، نبی کے احادیث میں بتلایا ہے. کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، ویسے نماز پڑھو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، غیر اطمینانی حالت میں فٹافٹ اٹھ بیٹھ نماز پڑھ رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہ تو میرے طریقے کے خلاف میں نماز پڑھ رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا، بلا کر کہا ارجع فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ واپس جاؤ نماز پڑھو، تم نے سرے سے نماز ہی نہیں پڑھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر وہ جاتے رہے، نماز پڑھتے رہے، 3 مرتبہ پڑھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی جواب دیا ارجع فصلی فإنک لم تصلی، واپس جاؤ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی. اس آدمی نے 4th مرتبہ کہا اللہ کے نبی اس سے بہتر مجھے نماز پڑھنا نہیں آتا. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نماز پڑھنا سکھلایا. اسی طرح سلف صالحین صحابہ کرام بھی اس حقیقت سے پوری طرح واقف تھے. وہ بھی جب کسی آدمی کو ایسی نماز پڑھتا ہوا دیکھتے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز کے طریقے کے خلاف ہے، جیسے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کے تعلق سے آتا ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے صحیح بخاری میں یہ ہے کہ حجاج ابن ایمن کس خلاف سنت نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. ابن ایمن کون ہے؟ حجاج ابن ایمن، ایمن کے بیٹے حجاج، یہ اسامہ بن زید کے بھائی لگتے ہیں، اس لیے کہ ام ایمن ان کی ماں تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لونڈی. تو انہوں نے حجاج ابن ایمن کو، حجاج ابن یوسف نہیں ہے، حجاج ابن ایمن کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. کیسے؟ جل تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نماز سے فارغ ہونے کے بعد کہا اعد صلاتک، تم اپنی نماز کو دوبارہ لوٹاؤ. کیا بولے؟ تم اپنی نماز کو. ایمن، یہ ایمن کا انتقال شاید حنین کے موقع پر ہوا تھا، وہ ان کے یہ بیٹے تھے، ایمن ام ایمن، ان کی ماں ام ایمن تھی. تو یہ اللہ کے، انہوں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اعد صلاتک، تم اپنی نماز کو کیا کرو، دہراؤ، تمہاری نماز کیا نہیں ہوئی، پوری نہیں ہوئی. اسی طرح اور بھی ہم کو نصوص ملتے ہیں، حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بزرگ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. بزرگ بولے تو عمر والے حضرت. پوچھا، بے ڈھنگی نماز پڑھ رہے تھے، صحابی کا زمانہ، حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، صاحب سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بہت ساری سیکرٹ باتیں ان کو پتہ ہوتی تھیں. انہوں نے ایک آدمی کو دیکھا نماز پڑھتے ہوئے، بے ڈھنگی نماز تھی. پوچھا منذ کم تصلی ہذہ الصلاۃ، ایسی نماز کب سے پڑھ رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ 40 سال سے نماز پڑھ رہا ہوں. تو حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ما صلیت، تم نے 40 سال سے نماز ہی نہیں پڑھی. اب دہرانا بولے تو کتنے سال لگ جائیں گے، تم نے 40 سال سے نماز ہی نہیں پڑھی. لو مت علی ھذا، اگر تم ایسے نماز پڑھتے پڑھتے مر جاتے، علی غیر فطرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر راستے پر مرتے. تو معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی غلط نماز پڑھتا ہے تو اسے روکنا ضروری ہوتا ہے. یہ تمام واقعات نصوص اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ نماز جو دین اسلام کا ستون ہے،
اور جس کے تعلق سے قیامت میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کو حساب دینا ہے، اس کی حفاظت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے اتباع کے ذریعے ہی ممکن ہے. اگر آپ اس کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، ویسے نماز پڑھیں جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ تھا، اس کی اتباع تھی. تو ایسا نہیں ہوگا کہ ہم اپنے امام، مرشد، باپ، دادا کے طریقے کے مطابق چلیں گے. یہ ساری چیزیں قطعاً کام نہیں آئیں گی. فقہ کی کتابوں میں بہت سارے مسائل ہیں نماز کے جو کتاب و سنت سے ٹکراتے ہیں. صحیح حدیث ایک بات بولتی ہے، فقہ کی کتابوں میں مسئلہ اسے ٹکراتا ہے. اگر بہت سارے ہیں، کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں، سینے پر ہاتھ باندھنے والی بات ہے تو یہ لوگ ناف کے نیچے ہاتھ باندھتے ہیں. کہا کہ اس طرح سے اگر ہم دیکھ لیں تو یہ ایسے لوگ خطرناک دلدل میں پھنسے جا رہے ہیں، ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح سنت کی طرف آنا چاہیے. اسی طرح نماز کی ادائیگی میں ہر عمل کی قبولیت، نماز جیسے بھی ہم پڑھیں گے اس کا عمل کیسے قبول ہوگا، اس وقت قبول ہوگا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہوگا اور نیت بھی خالص ہوگی، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، یعنی تمام اولین اور آخرین کو صرف یہی حکم دیا گیا ہے کہ وہ اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں. جب تک ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق عمل نہیں کریں گے، یہ سارے اعمال ہمارے قبول نہیں ہوں گے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى، ہر عمل کی صحت اور قبولیت کا مدار انسان کی نیت ہے. ہر آدمی کو اس کے عمل سے صرف وہی کچھ ملے گا جو وہ نیت کرے گا. لہذا جس کا حساب سارے اعمال پر مقدم ہے وہ کون سا عمل ہے؟ نماز. نماز ہے جس کا حساب سارے اعمال پر مقدم ہے، اور اس کی قبولیت کے لیے اتباع سنت کے ساتھ نیت کی حفاظت بھی ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع بھی ہونی چاہیے، نیت بھی صاف ہونی چاہیے. ان دو شرطوں کے بغیر یہ بہت بڑا عمل صرف بیکار ہے. نماز میں کون سی دو چیزیں؟ اتباع، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی پیروی، دوسرا نیت. یہ دو چیزیں کیا ہیں؟ بہت ضروری ہیں. اس کے بعد ایک اور چیز جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ ماشاءاللہ ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں، نہیں، نماز کی پابندی بھی کرتے ہیں، نماز پڑھتے بھی ہیں، لیکن 6 بجے اٹھ کے پڑھ لیتے ہیں. پڑھتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں، سورج غروب ہونے سے تھوڑی دیر پہلے جب کالج جانے کا ٹائم آتا ہے، 10 منٹ پہلے اٹھ جاتے ہیں، وضو بنا لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں. تو ایسی نماز کا کوئی فائدہ ہے کیا؟ یہ دیکھیے، مردوں کے لیے نماز مسجد میں باجماعت ادا کرنا ضروری ہے. مرد باجماعت مسجد میں ادا کریں گے، وہ گھر میں پڑھتے ہیں تو آپ ان کو سوچ لینا چاہیے کہ وہ کیا ہیں. بلا وجہ، بغیر ضرورت کے، اگر وہ گھر میں پڑھتے ہیں تو ان کے پاس کوئی نہ کوئی ریزن ہونا چاہیے. ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اثقل صلاۃ علی المنافقین صلاۃ العشاء وصلاۃ الفجر ولو يعلمون ما فيهما لاتوهما ولو حبوا ولقد هممت ان آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس ثم انطلق معي برجال معهم حزم من حطب الى قوم لا يشهدون الصلاة فاحرق عليهم بيوتهم بالنار. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ منافقین پر سب سے زیادہ بھاری دو نمازیں ہیں، ایک فجر کی نماز ہے اور ایک عشاء کی نماز ہے. یہ منافقین پر بہت بھاری ہے. اگر ہم باجماعت نہیں پڑھتے ہیں، مسجد میں نہیں پڑھتے ہیں، تو آپ اور ہم سوچ لیں کہ کہیں ہمارے دلوں میں نفاق تو نہیں پنپ رہا ہے. سوچ لیں.
ولو يعلمون، اگر وہ جان لیں کہ دو نمازوں کا کتنا اجر و ثواب ہے انہیں ادا کرنے کے لیے، وہ ضرور آئیں گے گرچہ کہ اپنے گھٹنوں کے بل رینگتے ہوئے کیوں نہ ہوں، جسم میں طاقت نہیں ہے تو گھٹنوں کے بل رینگتے ہوئے صحیح مسجد میں آئیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے تو ارادہ کر لیا تھا، میں نے تو ارادہ کر لیا تھا کہ مسجد میں اقامت کہنے کا حکم دوں اور ایک شخص کو بولوں کہ میری جگہ نماز پڑھاؤ، اور پھر کچھ لوگوں کو جس کے پاس آگ کے ایندھن کے گٹھے ہوں اپنے ساتھ لے جاؤں، ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں جو نماز با جماعت کے لیے حاضر نہیں ہوئے. جو لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں نماز کے وقت، ان کے گھروں کو کیا کروں؟ آگ لگا دوں. اللہ اکبر. اگر ایسا ہوا تو کیا ہوگا؟ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ارادے پر عملی جامہ کیوں نہیں پہنایا؟ کیوں اس ارادے کو نہیں کیا کہ گھروں میں عورتیں بھی ہوتی ہیں جن کا عذر ہے، بچے ہوتے ہیں، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو نہیں کیا. اسی لیے صحیح مسلم میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات ہے، جس آدمی کو یہ خواہش ہو کہ وہ کل اللہ تعالیٰ کو اپنے سچے اسلام کے ساتھ ملے تو اپنے نمازوں کی حفاظت کرے، جہاں بھی ان کی ندا دی جائے، اذان ہو جائے تو نماز کی حفاظت کرے، بے شک اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو ان باتوں کی ہدایت سے سرفراز فرمایا ہے، جن باتوں کو اللہ تعالیٰ نے بتلایا ہے ان میں نمازیں بھی امور ہدایات میں سے ہیں. پھر یہاں فرماتے ہیں اگر انہیں اس متکلف شخص کی طرح جو اپنے گھر میں بیٹھا ہے اپنے گھر میں ادا کرو گے تو تم اپنے نبی کی سنت کو چھوڑنے والے بن جاؤ گے، اور اگر تم اپنے نبی کی سنت کو چھوڑو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. اور جو شخص وضو بنا کر گھر سے نکلتا ہے، مسجد کا رخ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر قدم کے بدلے ایک نیکی لکھ دیتا ہے. اللہ اکبر. نواز بھائی دیکھا آپ نے، ہر قدم کے بدلے ایک نیکی لکھ دیتا ہے اور ایک درجہ بلند کر دیتا ہے اور اس کا ایک گناہ مٹا دیتا ہے. تو کہتے ہیں ہمارے دور میں جماعت سے وہی شخص پیچھے رہا کرتا تھا جو اپنے نفاق میں جانا پہچانا ہوتا تھا، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کا یہ عالم تھا کہ بیماری کے صورت میں ایک آدمی کو دو لوگ اس کے پاؤں کے بل گھسیٹ کر لاتے اور لا کر صف میں کھڑا کرتے، وہ آدمی اٹھ کر چل نہیں پاتا تو دونوں دو طرف کندھے پکڑ کر اٹھاتے، وہ اڑس رہا ہوتا، مطلب اس کے پیر زمین پر لکیر بنا رہے ہوتے، لا کر اسے صف میں ٹھہراتے. اللہ المستعان. تو نماز باجماعت، اسی لیے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے فرمایا جب ہم کسی شخص کو عشاء اور فجر کی نماز میں مسجد میں نہ پاتے تو اس کے بارے میں ہم بدگمانی کا شکار ہو جاتے. تو ہمیں حفیظیہ میں کیا کرنا؟ حاضری لینا، فجر میں کتنے رہتے ہیں، عشاء میں کتنے رہتے ہیں. تو یہ بڑے بڑے میسیجز، بڑے بڑے اسلامی کرنے والوں کی حقیقت معلوم ہو جائے گی. کبھی کبھی تو 3 بجے تک بھی میسیجز چلتے رہتے ہیں، کون کافر، کون مسلمان، کون حق پرست، کون باطل، لیکن اچانک 5 بجے 4:30 بجے آف ہو جاتی میسیج، پتہ نہیں کہاں چلے جاتے ہیں وہ لوگ. اس کے بعد پھر 8 بجے شروع ہوتی ہیں. تو ان لوگوں کو کیا کرنا؟ فجر سے پہلے، ویسے فجر کی نماز ہمارے پاس 5:10 کو ہوتی نہیں، 5:20 کو ہمارے پاس، 5:10 کو. تو ہم لوگ کیا کرنا، ویسے ٹیمپو کہاں ہے بھائی، سورما اٹھیے نا، ویسے وقت ان کو احساس دلانا. اچھا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک نابینا صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اپنے نابینا ہونے کا عذر پیش کیا اور کہا کہ میرے پاس کوئی گائیڈ نہیں ہے، راستہ بتانے والا نہیں ہے کہ مجھے راستہ بتا کر
مجھے مسجد تک لائے. اور تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جیسے اور بھی حدیثوں میں آتا ہے کہ اس نابینا آدمی نے کہا کہ جب بارش ہوتی ہے تو میرے گھر اور مسجد کے بیچ میں پانی آ جاتا ہے, اور سیلاب کا بھی اندیشہ ہوتا ہے, زہریلے جانوروں کا بھی ڈر ہوتا ہے. اندھیرا زمانہ تھا, سڑکوں کی قمقموں کی سہولت تو نہیں تھی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر پر نماز پڑھنے کی رخصت دے دی. جب وہ نابینا آدمی واپس جانے لگے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اتسمع النداء, کیا تمہیں اذان کی آواز آتی ہے, کیا تم اذان کی آواز سنتے ہو؟ تو اس نابینا آدمی نے کہا, جی ہاں اذان کی آواز آتی ہے. گھر قریب تھا, لاؤڈ اسپیکر کا زمانہ نہیں تھا, مسجد کے اوپر چڑھ کر اذان دیتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فاجب, تو پھر ضروری ہے کہ تم ادا کی جواب میں مسجد پہنچو, یعنی با جماعت نماز ادا کرو. تو ہم جانتے ہیں کہ با جماعت نماز پڑھنے کا کی بات اس بات سے بھی اہمیت اس بات سے اجاگر ہو جاتی ہے کہ جنگ کے میدان میں بھی, خوف کی حالت میں بھی با جماعت لوگ نماز پڑھیں گے. متعدد صورتیں ہیں, جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے, وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ, سورة النساء آیت نمبر 102. جب آپ ان میں ہوں اور آپ نماز کے لیے کھڑے ہوں, جیسے خوف صلاۃ الخوف کہتے ہیں کہ ایک ٹکڑی جائے گی حفاظت کرے گی, دوسری نماز پڑھیں گے, پھر ایک رکعت کے بعد وہ پیچھے ہو جائیں گے, اس طرح سے کئی طریقے ہیں. تو ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم نے درس شروع کیا تو پہلے یہ بات جانا کہ نماز بہتر بنانے کے لیے اتباع رسول ضروری ہے. ویسے نماز پڑھی جائے جیسے نبی نے پڑھ کر بتایا پڑھا, اور اس میں نیت کا خالص ہونا بھی ضروری ہے. دوسری بات ہمارے ساتھ تھی کہ کون سی بات تھی, جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا یہ بھی ضروری ہے. تیسری بات ہمارے ساتھ ہے, وقت پر نماز پڑھنا ضروری ہے. بھلے آپ نماز جماعت کے ساتھ پڑھتے ہوں یا نہ بھی پڑھتے ہوں, 8 بجے 7 بجے پڑھتے ہوں جب سورج طلوع ہو چکا ہے, تو ایسی نمازوں کا کوئی فائدہ ہے کیا؟ چلیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا, اِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا, بے شک نماز مومنین پر مقررہ وقت پر فرض ہے, ادا کرنا فرض ہے, آن ٹائم, نہ پہلے پڑھے نہ ٹائم ٹال کر پڑھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے افضل عمل کون سا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الصلاۃ لوقتها, یعنی وقت پر نماز پڑھو. بعض روایتوں میں آتا ہے لأول وقتها, یعنی وقت کو نماز کے اول وقت میں نماز پڑھو, یہ سب سے افضل عمل ہے. نماز فرض ہو جانے کے بعد جبریل علیہ السلام آپ کے پاس تشریف لائے, تو ہر نماز کو پہلے دن اول وقت میں پڑھایا, دوسرے دن ہر نماز کے آخری وقت میں پڑھایا, اور جبریل امین نے کہا کہ نماز کا وقت ان دونوں کے درمیان میں ہے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ ہر نماز کے اول وقت کی کوئی نہ کوئی اہمیت ثابت ہے. جیسے فجر آپ اول وقت میں پڑھتے ہیں تو اس کی اہمیت ہے. عصر کے وقت کے تعلق سے ایک اہم ترین فضیلت یہ ہے کہ یہ دونوں اوقات رات اور دن کے فرشتوں کی ڈیوٹی کے تبدیلی کے ہیں. عصر کی نماز کا وقت ایسا ہے جس میں ہم سو جاتے ہیں, ایسا مبارک وقت ہے جس میں فرشتے اپنا ڈیوٹی بدلتے ہیں عصر کی نماز کا. اسی لیے اسے کیا کہا, الصلاۃ الوسطی, کیا کہا, الصلاۃ الوسطی. دن کی ڈیوٹی پر مامور فرشتے فجر کے وقت حاضر ہوتے ہیں اور عصر کے وقت اپنے رب کی طرف لوٹتے ہیں, اور رات کی ڈیوٹی پر مامور فرشتے عصر کے وقت حاضر ہوتے ہیں اور فجر کے وقت اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے پوچھتا ہے
کیف ترکتم عبادی، تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا ہے؟ فرشتے جواب دیتے ہیں، اتیناہم وہم یصلون وترکناہم وہم یصلون، جب ہم ان کے پاس گئے تو وہ نماز ادا کر رہے تھے، جب ہم انہیں چھوڑ کر آئے تو اس وقت بھی نماز ادا کر رہے تھے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح نماز ظہر اس کے اول وقت میں ادا کرنے کی اہمیت یہ ہے کہ زوال آفتاب کے فوراً بعد آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اللہ اکبر۔ لہذا ظہر کی نماز اول وقت میں ادائیگی ان دروازوں سے نزول رحمت کا سبب بنے گی، اللہ اکبر۔ اول وقت میں ظہر کی نماز اگر ہم پڑھتے ہیں، اس کے بعد ایک اور چیز کا انہوں نے یہاں بیان کیا ہے، ہمارے پاس ٹائم ہے تو چلیے ہم پڑھ لیتے ہیں۔ نماز میں خشوع اور خضوع کی اہمیت، یہ ہماری زندگی سے اٹھتا جا رہا ہے، اسی لیے کہتے ہیں قیامت کی نشانیوں میں پہلی نشانی یہ ہے جو پہلے پہلے نمودار ہوگی، لوگوں کی نمازوں سے خشوع خضوع کیا ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، تحقیق مومنین فلاح پا گئے جو اپنی نمازوں میں خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا عالم تھا؟ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی وفی صدره عزیز کعزیز المرجل من البکا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں کھڑے ہوتے تھے تو ایسے آپ کے دل سینے سے آواز آتی جسے ہانڈی میں پانی کے پکنے کی آواز آتی ہے۔ تو آج ہم ایکٹنگ بھی کریں، صرف کرنے کی کوشش کریں بھی تو ہمارے سے ہو نہیں سکتا ہے۔ ہاں اگر اللہ نے بعض لوگوں کو وہ خشوع خضوع کی کیفیت دی ہے، قرآن سنتے ہیں ان کی آنکھوں سے آنسو زار و قطار رونے لگتے ہیں، تو بات اور ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو یہ خشوع خضوع کی دولت نصیب فرمائے، آمین۔ یہ ایک حدیث میں اس نماز کی فضیلت وارد ہے جس میں انسان اپنے چہرے اور دل کی ایک سوئی کے ساتھ متوجہ ہو، جسے کہا گیا یقبل علیہ ما بوجہ وقلبہ، یعنی آدمی پوری توجہ کے ساتھ ایک سوئی اور خشوع خضوع کی حفاظت کی اہمیت کا لحاظ کرتے ہوئے نماز پڑھے۔ اس کی ایک دلیل یہ بھی ہے کہ اگر کثرت سے شیطانی وساوس آ رہے ہوں، کبھی نماز میں ہم کھڑے ہو جاتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں، نماز میں کھڑے ہو کر بھی پھر ہم کالج آ جاتے ہیں، تو ادھر ہی ہم ادھر ادھر رہتے ہیں، کبھی اپنے کاروبار میں چلے گئے، کبھی اپنے کالج میں چلے گئے، ایسا ہوتا ہے، نماز میں ہیں لیکن دل نماز میں نہیں ہے، ایسا ہوتا ہے۔ تو نماز کے دوران ہی آدمی کیا کرے، ہلکا سا لعاب دہن تھتکارنا، تھو تھو اسے بولتے ہیں، تو لیکن آج اگر ہم کریں گے تو مشکل میں پڑ جائیں گے، بازو والا ہم سے لڑ بیٹھے گا، لیکن سارے لوگوں کو مسائل یاد ہیں تو کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اللہ کے نبی کی سنت ہے، آدمی کر سکتا ہے۔ اور بھی شیطان سے تعوذ کیا جائے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا جائے تاکہ وسوسوں کا غلبہ ختم ہو اور آدمی سکون سے نماز پڑھے۔ بعض علماء نے ایسی نماز کو فاسد قرار دیا ہے جو بالکل دل سے نہ پڑھی جائے، تو لیکن وہ شخص انتہائی سعادت اور اجر عظیم کا مستحق ہوگا جس پر اگر نماز میں خیالات آئیں تو وہ انہیں ٹالنے اور دھتکارنے میں مصروف ہوگا، کوئی بھی خیال آئے آپ اسے رد کرتے رہیں تاکہ دل حضور قلبی اور دل سے جم کر آپ نماز پڑھیں۔ تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، المجاہد من جاہد نفسہ، اصل مجاہد وہ ہے جو اپنے دل سے وسوسوں کو دور کرتا ہے اور اپنے دھیان کو اپنی نماز پر جوڑے رکھتا ہے۔ تو حفاظت نماز کے تعلق سے سلف صالحین کی بہت سارے واقعات ہیں، تاریخ میں بھرے پڑے ہیں،
ان واقعات کو بھی ہم پڑھتے رہیں تاکہ ہمارے اندر وہ شوق اور جذبہ پیدا ہو کہ ہم اپنی نمازوں کی حفاظت کر سکیں. اس کے بعد ایک اور چیز جس کا انہوں نے ذکر کیا ہے, نماز ہم پڑھتے ہیں تو گویا اللہ سے باتیں کرتے ہیں نہیں. نماز ہم پڑھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, اللہ سے ہم باتیں کرتے ہیں. نماز ایک ایسا صرف اکیلا عمل ہے جس کے ذریعے بندہ رات اور دن کے کئی اوقات میں اپنے پروردگار سے محو گفتگو ہوتا ہے. اینی ٹائم آپ اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے ہیں, جیسے سورہ فاتحہ کے آدمی تلاوت کرتا ہے جسے نماز میں پڑھنا فرض ہے, جس کے بغیر نماز ہی قبول نہیں ہوتی. تو یہ جیسے جیسے پڑھتا جاتا ہے اللہ تعالیٰ ہر آیت کا جواب دیتے جاتے ہیں. جیسے بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, بندہ کہتا ہے تو ساری تعریفیں سارے جہانوں کے رب کے لیے ہیں, تو اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے حمدنی عبدی, میرے بندے نے میری تعریف کی. جب بندہ کہتا الرحمن الرحیم تو اللہ تعالیٰ کہتا اثنا علی عبدی, میرے بندے نے میری ثنا خانی کی. بندہ جب کہتا ہے مالک یوم الدین تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مجدنی عبدی. جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل, یہ میرے بندے کے لیے ہے اور یعنی یہی میرا یہی عقیدہ میرے بندے کے لائق ہے, اب میرا بندہ جو سوال کرے گا میں اسے دوں گا. کس کا وعدہ ہے؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اور پھر یہ بات کہتا ہے بندہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. جب بندہ یہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل, یہ میرا بندہ ہے اور میرا بندہ جو مانگے گا, یعنی یہی سوال میرے بندے کو زیب دیتا ہے, یعنی یہ سوال کرنا میرے بندے کو اچھا لگتا ہے, زیب دیتا ہے. میرا بندہ اور بھی جو سوال کرے گا عطا کروں گا. تو یہ اللہ سے بات کرنے کی جو کیفیت ہے کس میں حاصل ہوتی ہے؟ نماز میں. تو پھر ایک بات اور بھی معلوم ہو گئی کہ ہم اس عظیم عمل کی شریعت کی ہدایات کے مطابق حفاظت کریں اور پوری کوشش کے ساتھ اس عمل کو مسنون طریقے سے ادا کریں, یعنی اس طریقے سے ادا کریں جیسے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. ٹھیک ہے, مسنون طریقے سے مسلسل ادا ہونے والا یہ عمل ہمارے ظاہر اور باطن کو معصیتوں کی کالک سے یوں صاف کر دے گا جیسے کوئی آدمی پانچ وقت کسی نہر میں نہاتا ہے تو اس کے جسم پر میل نہیں ہوگا. ویسے سنت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نماز پڑھنے میں کوئی کرے گا تو اس کی حالت یہ ہوگی. تو اس کے بعد تو یہاں انہوں نے لکھا ہے کہ نمازوں میں غفلت برتنے والوں کے لیے شدید ترین قرآنی وعید ہے. نماز میں غفلت برتنا کیا ہوتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ, یعنی بربادی ہو. کیا بربادی ہو؟ بعض نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے غفلت کا شکار ہے, اپنی نمازوں سے غفلت کا شکار ہیں, جو دکھاوے کی نماز پڑھتے ہیں. اب جو نہ پڑھے ان کا کیا حال ہوگا؟ دکھا کے نماز پڑھے تو یہ حالت ہے, جو اصل سے نماز نہیں پڑھتے ہیں. غفلت
جیسے میں نے اس سے پہلے بھی کہا, کیا بولیں گے ان سے, غفلت, بے توجہ, اگنورنس, ہاں اگنورنس یا جو بھی کہہ لیں آپ, اچھا لفظ. تو یہ دو طرح کا ہوتا ہے, نماز میں غفلت یا نماز سے غفلت. اگر نماز میں غفلت ہو جاتی ہے تو آپ سہو سجدہ کر لیتے ہیں, معاملہ ختم ہو جاتا ہے. یہ غفلت کس سے ہے؟ نماز سے ہے, نماز میں نہیں. ہاں اچھا, غفلت ترک نماز کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے, اور اس کا دوسرا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ نمازیں تو ادا کرتے ہیں لیکن مصطفیٰ علیہ السلام کے طریقے مبارک سے غافل یا متغافل ہیں, معلوم نہیں یا معلوم ہو کر عمل نہیں کرنا چاہتے ہیں. اس قدر کے غیروں کے طریقے کو اپنے نبی کے طریقے پر ترجیح دے ڈالتے ہیں. تو بہرکیف یہ چند باتیں تھیں, یہاں سے نماز کا چاپٹر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ کل ہم سنیں گے اسلام کا تیسرا رکن کیا ہے, زکوٰۃ. زکوٰۃ کی ادائیگی بہت بہت اہم چاپٹر ہے, اور ویسے ہم نے نماز کے تعلق سے بہت ساری باتیں سن لی ہیں, یہ شرح حدیث جبریل میں ساری چیزیں موجود ہیں. انشاءاللہ کل آپ وقت پر آ جائیں تو ادائیگی زکوٰۃ کے تعلق سے بہت ساری باتیں ہم سنتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عنایت فرمائے, آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.